بسم اللہ الرحمن الرحیم، گھر کے چولہے پہ تندوری چکن بھون رہا ہوں. یہ چکن کے پیسز، بیچ میں پیاز آئی ہے، پیاز سیکے والی ہے، اس کو بھی بھون لوں گا تو بھون جائے گی. اور اس کے بعد لہسن ہے کمپلیٹ، اس کو بھی بھونوں گا. اور یہ جناب چکن ہے، تندوری مسالے کے ساتھ لگائی ہوئی ہے، تکے کے ساتھ. اور دوسری والی سیخ دکھاؤں آپ کو، دوسری والی سیخ بتاؤں. چولہے کے اوپر ہی میں نے کوئلے رکھے ہیں، یہ کوئلے لگے ہوئے ہیں، اور یہ دیکھیں یہ چولہا ہے، یہ چولہا بند ہے، کوئلے جل رہے ہیں. آپ چاہیں تو بہت لائٹ سا چولہا بھی جلا سکتے ہیں. یہ ٹماٹر لگایا ہوا ہے، اوپر چکن لگائی ہے، اور ادھر بھی چکن لگائی ہے، اور میں نے دوسری ہاف چکن بھی تیار کر کے رکھی ہے. انشاءاللہ اس کو بھی تندوری مسالے کے ساتھ بھونوں گا، وہ یہ ہے، اس کو بھی بھونوں گا اسی چولہے پہ، اور انشاءاللہ موج لیں گے. آپ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. گھر میں تھوڑی سی چولہے پہ آپ کو گندگی ہوگی تو پرانا چولہا جو ہے اس کو استعمال کریں، اور تندوری بنائیں گھر کے چولہے کے اوپر.